گائز ابھی ہم لوگوں کا ٹائم آ چکا ہے باربر کے پاس جانے کا. ہمارے ساتھ ایک یہ مرغی ہے, دیکھیے مرغی ہے, اور بس یہ نہ ہو کہ ہمارا پوپٹ نہ ہو جائے. سو چلتے ہیں ابھی. سو گائز ابھی ہم لوگ آ چکے ہیں باربر کی شاپ میں. آ گیا نیٹو, کہاں ہے پتنگے ڈالنے لگے ہیں. تمہارا نام لکھا ہے
کیمرہ پکڑ, کیمرہ شوٹ یورز. تو گائز ابھی ہم آپ کو کنے ڈالنے دکھاتے ہیں. کنے دیکھو میں نے اپنا اور ہاں بل کا ٹھیک سے نہیں لکھا تم نے. ہاں ایچ لکھا ہے. ہاں آئی سے اندریاز, ایچ سے تمہارا. ہاں میچ فور کیا ہے؟ میچ فور ایلیشا فور.